नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वो बेहतरीन खातून छ सर बेहतरीन खातून जिस रसूली करीमों करा और मोब नंबर आप ये गस खानदार से जिस गैर मौजूदगी में पनिस इज्जत असरोश कर बेहतरीन खराब करने जिस खातून नंबर जर ये गस खानदार से गैर मौजूदगी में खानदार से जिस मालस करे जिस अमानत दरी ये गस में खयानत करने और नंबर पे पर वो रसूली करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वो येल के एमिस में खानदार है मुझे एमिस खानदार है यल जेमिस को खानदार एमिस गस खुशी का खानदार है या आई बेहतरीन खानदानी करार दे और चूरी शर्त को यह बयान और वो जब भी एमिस खानदार जब भी बुलाएगा जिस वक्त भी बुलाएगा ये गस फारन है जिस आग रस लगता है वही कैम सात गैस खानदार है जिचीज नंबर आठ जैसे वन चुक जहरी खूबसूरती तो नंबर दो खूबसूरती اکس خاتون گژھن دشو کی تو سورتی تی جو اسلامن آرڈر خوب سیرتی تی دونا مثلا اک خاتون ائی گژھن دی نس انشاء اللہ اس تربیت کی اپشن دی رحمت کر ان سین ان شو کتا حضور اس عرض کر کتا شو مانو نبی پاک کو تربیت پر جلدی کا واپس ہر جائے جلدی کا واپس منا تھا لگ مانو ملگ حضور کیا جاتا ہے فرمو چچی اتھ گے میتی کیا خراب میں بھی ذکر چن اس خاندان میں تجھے انا پر گیا اللہ ابھی دیکھو کیا کر رہے ہیں امت باب رسول رحمت میں بھی فکر چچی اتھ گھنڈ گئی زیادہ کام کرن کر خاندان چن جس میں نفر گن سو گوس نہ گوس تو بدل ان دس اللہ اکبر دیے بھائی خاتون آئے بھی کتنی خدمت اس میں آئے حضور اوشی بڑ پر آگند امس میں شوق زیب زیب و زینت بناو سنگاہ میں ٹھیک ٹھاک رحمت و نبی باب و امت کے کورن ہوں فرمو سے کیا دلیل سے کیا میں ٹھیک ٹھاک یا رسول اللہ یلنی میں اس خاندار اس میں بھی ضرورت تھی بکیا اس کر پان بناو سنگاہ یہ دیو جو خاتون کیا نماز پان سجاون حکم نبی مطابق پان خاندار میں ساتھ سانی بینی کوئی تھے خر خیال یہ پانی پان بناو سنگا کے رس سنگ نیرن چھے مارکٹن بازرن ہوں زینت چھے بنن تین تھے ان خیال اسلام نے کیا حکم دیو اسلام نے دیو ایک اس خاتونی پان پان یہ پر کیا فائل گیا کیوں کر بناو سنگا زیبو دینا لیکن صرف پان اس خاندار اگر بھائی دوسرے کے لیے تجھے اپنے آپ کو سجانا چاہیے نہیں ہے میں کیا فرمو کو رضون حضور بر بکس کیوں سجاو پاہاں یعنی خاندارہ ضرورت ہی شمیں لیکن انسان خاندار کھلے پیٹنی بیان بات میں اس کیا سا دے لیا ہم جو اسے مخاطر دے دکھو حضور تبچہ جینے میں رضون شرکون اتنا بھی جینے بھائی کرتے سوچی یہ بات کس مزید پڑھتی میں رڈ دو کیا دے لے تو حضور واسو عبادت کر رہا ہے کیا کر رہا ہے غلط چھوٹ کر رہا ہے تو بولا مگر تل کے میں بھی اسے فادر کر تل کے میں بھی اسے نکاح کر ہاں کیوں اس کی طرف توجہ نہیں دے رہا ہے تم نے دو عمر کیا مجھے پتہ بس عبادت سے صحیح نہیں ہو نا اس کے حقوق اس کو خوش رکھنا اس کے حقوق پورا کرنا اس کے خواہشات کی قدر کرنا یہ بھی عبادت میں تجھے شامل ہے یہ ظاہری خوبصورتی اور سیرت کے لحاظ کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو میرے خاندار اور اس میں یون ہم سے جو خوش آمدید کر خوش آمدید ہے خوش اخلاقی سان ہے جو مت بچا سکتا حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو فرمو یہ خاندار یہ پنس خاندار شامس استقبال کری یہ دوہلی قائم کر جائے پس شامس یور گسس خوش اخلاقی سان یہ پیش ہم اس پر سے خبر تریش کی ایسی چیز ضرورت ہے سے فرمو حضورو حتیٰ کہ فرمو اگر ان سے تھکان دور کر دے خدر اس کے باؤں دبائے گی خور دبائے فرمو شیطن غریم یوتا یہ بات کا ثواب یوتا میلی اس خاتون یقصد مکر نہ سوا کیوں ثواب میلی اس خاتون مکر ماحول چھو کیوں ہی بنن کے بڑ بار بد قسمتی شسانی سماج اس میں اس میں دینی تعلیمات اور نہیں بے خبر اشن کوئری پری پن اس خاندار سے حقوق کیا اچھو لڑکو خاندر کرن چھے پہی نکھل کو عملہ کیا چاہ سا نکھل کو کیا چاہ سا اور یک دم چھے من فوراں اقترافات شروع کر سن دوئی دے ترے دے چھے مانو ایمن ایمن چھے منٹل نہیں رہن ایمن چھے آخر سو سوچ سمجھ رہو دیں ایمن چھے آخر کس تک ہنڈلی کری معاملہ نتیج کیا سمیرن تو چھے شکار کر سن فتنہ بھی یادہ چھے میں مہدبان درد ماندان گزرے گی سوک لولی کا گناہ خادی پہ جمعی تو اس خدمت اس میں اس بڑے اس کوشش کرن چھے جائے جائے دینی تعلیم عام کرن تعلیم و تربیتی پروگرام کرن میں گزرے گی چھے بچن دیو تعلیم رسول اکرم لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ قرآن تم
زندگی گزارن بہترین نمون در سیرت مبارک جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لہذا بے دیا موجبان درمندان مخلصان گزارش کرن پن تمام جوان پن کوئن دولت چون زینت کے سون چھن کاشی سکون گزاری کے تھے جو یاد کے بہت بڑے دولت والے جنہوں نے سر سے لے کے پاؤں تک اپنی بہوں کو بیٹیوں کو سونا پہنایا لیکن اطمینان میسر نہیں ہے. اگر اطمینان ہے وہ زینت تعلیم رسول اکرم ہے. اگر اطمینان ہے وہ تعلیم و تربیت میں ہے. لہذا کریو کوشش پنن بچن بچن دیو تعلیم و تربیت زیادہ سے زیادہ اہتمام کریو ہم تاکہ یہ زندگی بن فشاد اور اگر یہ فشاد زندگی بن یہ خوش روٹی کھائیں گے اطمینان کی زندگی گزاریں گے یہ چھپر کے نیچے رہیں گے یہ چٹائی کے اوپر گزاریں گے زندگی لیکن فشاد زندگی گزاریں گے تب جا کے ممکن ہوگا سن آئندہ نسل ایون بروکن ہیومن نسل اگر ان کو ٹھیک بنانا ہے صحیح سنبھالنا ہے جب ان کے والدین بہتر ہوں گے ان کی تربیت ماحول میں رہیں گے تب جا کے اچھے بچے پیدا ہو جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تعلیم آرا ہر کو گیان تھا اور بچ کیسے ہو لیکن ہم بستر میں ڈالا اب ہم کتنا رونا روئیں گے اب جب انس بے رہائی گشن چھے پنن بچن روکن کورن روکنی اب ہم ان کو اخلاقیات کی تعلیم کہاں سے دے سکتے ہیں. نبی پاک کو فرمو اگر دون گوسن کے ساتھ تیز کرے نہیں کیسے لکن معصوم بچن کی ادھر پانو میں تردو میں کر دیں ایسا مت کیا کرو. اگر آئیس کیا پنش ہے جو معاملہ کہ تمہارے بچے بھی جھگڑا لو بن جائیں گے گا لہذا سوری درزگاہ بچن ہم یلن آئین نسل ایمن واجن چھے ایمن درزگاہ اول ایمن تربیت کا اول وہ ماں اور باپ ہوتا ہے. اگر یہ بہتر زندگی گزارن ان کے بچے بھی آئندہ بہتر بنیں گے ان کی بھی تعلیم و تربیت اچھی ہو جائے گی اور گھر کا ماحول پرسکون اور پرامن بنے گا. اللہ تعالیٰ بنے انہیں سعید ایمن اور ان کا یادوار کا نکاح سب دے یہ زندگی جو بنی پرامن پر محبت پر سکون انشاءاللہ رحمان بس کر مختصر نکاح پیش اور بس مختصر دعا اللہ تعالیٰ تھے جو تو سعید اسلام و درود شریف اللہ علیہ وسلم.